السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں حافظ محمد اسلم، لرن قرآن آن لائن چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج ہم سورت بقرہ کا سبق نمبر 6 اور آیت نمبر 17 سے لے کر آیت نمبر 18 تک پڑھیں گے۔ اب ہم سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات الله يبصرون مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون۔ اب ہم اس سبق کو ریویو کرتے ہیں۔ مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، آپ بھی سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔